مجاہدین اسلام شروع سے ہی بیت المقدس یعنی قبلہ اول کی حفاظت اور سرزمین مقدس کی خدمت کے لیے ہمیشہ اپنی جانوں کو قربان کرتے رہے ہیں اور یہ سلسلہ خلافت فاروقی سے شروع ہوا اور آج تک جاری ہے۔ 1948 عیسوی میں فلسطین پر قبضہ کرنے کے بعد یہودیوں نے کئی لاکھ افراد کو موت کے گھاٹ اتار دیا، لاکھوں کو درمدر کر دیا اور کئی لاکھ بستیوں کو بالکل صفا ہستی سے مٹا دیا۔ جب سے اس سرزمین پر یہودیوں نے قدم رکھا ہے، زبردست قتل و خوریزی، بچوں کا قتل عام، عورتوں مردوں کو قید میں ڈالنا، ان کی زمینوں کھیتوں کو غصب کرنا، ان کی تعلیم گاہوں کو بند کرنا، یہ سلسلہ اب تک جاری رہا ہے۔